لینا پڑتا ہے کہ ہم اس معاملے کو سنجیدگی کے ساتھ لیں، اور میں سمجھتا ہوں ہر پارٹی سے انکلوڈنگ بشمول اپوزیشن کے ان سب ہم سب ایک کمیٹی بنائیں اور ان کے ساتھ جا کے بات کریں. اگر یہ ہماری بات کو نہیں سنتے ہیں، ہماری بات کو وہ نہیں کرتے ہیں، تو ہمارے اپنے لوکل چینل ہیں، وش چینل ہے، خیبر چینل ہے، ابھی ایک اور آیا ہے نیا پشتون چینل، کوئی اور آیا ہے، کیا نام ہے نہیں بولا، تو وہ تو ہماری لاڈلی ہے نا، وہ تو پی ٹی وی کا حصہ ہے، ایک اور وہ آیا پرائیویٹ چینل آیا ہے، وہ تو گورنمنٹ کا ہے پرائیویٹ چینل آیا. تو ہم پھر باقی چینل اپنے لوگوں کو سب کو بلوچستان میں اس طرف بھی لوگوں کو کہہ دیں گے، اس طرف بھی لوگوں کو کہہ دیں گے کہ بھائی ان چینلوں کا سب کا بائیکاٹ کریں. جب ہمیں کوریج نہیں دی جاتی ہے، جب ہمارے لوگوں کو نہیں سنا جاتا ہے، جب ہمارے مسئلوں کو جو ہے نہیں سنا جاتا ہے، تو پھر اس چینلوں کو دیکھنے کا فائدہ کیا ہے؟ کیونکہ ہماری پاپولیشن کم ہے. جیسے ہمارے دوستوں نے کہا کہ وہ کراچی کو دکھاتے، وہ اس لیے دکھاتے ہیں جعفر بھائی وہاں ریٹنگ کا مسئلہ ہے ان کا، ہاں ڈرتے بھی، دوسری بات ہے ڈرتے بھی ہے، ان کا ڈنڈا بھی ہے، جھنڈا بھی ہے، وہ بھی کرتے ہیں. دوسرا ہمارے پاس یہ نہیں ہے، ہم شریف لوگ ہیں، ہم خالی باتیں کرتے ہیں ان کے ساتھ، باتوں سے وہ نہیں مانتے ہیں ہماری باتوں کو. تم